احب الاعمال الى اللہ, اپنے آپ کو اللہ کا محبوب بنانا ہے تو محبوب عمل کیجئے. فرمایا احب الاعمال الى اللہ سرور تدخله في قلب مسلم, اپنے آپ کو اللہ کا محبوب بنانا ہے تو دنیا کے دل میں خوشی پیدا کرو, کسی مسلمان کو خوش کرو. کہاں سے لائیں سید عائشہ کو رضی اللہ عنہا, ترمو دینار بھی صدقہ کرنے لگتی, کہتی رکو رکو واپس لاؤ, واپس بلا کے خوشبو لگاتی, خوشبو لگا کے کہتی اب دے دو صدقہ بھی ہو جائے گا, فقیر کو خوشبو آئے گی خوش ہوگا اور ایک اور صدقہ ہو جائے گا. کہاں سے لائیں آج ان صحابہ کو جو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ جیسے تھے, گھر سے نکلتے خوشبو تو لگاتے اپنے ہاتھ کو بھی لگاتے. یہ کیا کہتے جب مسافر کروں گا نا تو مسافر کا اجر تو ملنا ہی ملنا ہے, جب خوشبو آئے گی تو دل میں خوشی پیدا ہوگی ایک اور صدقہ ہوگا.